Welcome to Health CZO, an understanding of quality control of pharmaceuticals. अद्वियात के बनाने के अमल के दौरान इसकी क्वालिटी को बार बार चेक करना ताकि ये बात वाज़ेह हो सके कि दवाई सही भी बन रही है या फिर नहीं, और अद्वियात को बनाने के बाद इसको सही से पैक करना, यानी कि पैकिंग के प्रोसेस में भी क्वालिटी को बार बार चेक करना और ये यकीनी बनाना कि अद्वियात सही बनाई और सही पैक की गई हैं या फिर नहीं। तो ये सारी डिटेल हम इस लेक्चर में जानने की कोशिश करेंगे। तो ये जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले तमाम लेक्चर्स आपको टाइम पर मिल सके। एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ क्वालिटी कंट्रोल ऑफ फार्मास्यूटिकल्स। सबसे पहले लफ्ज़ फार्मास्यूटिकल्स को समझने की कोशिश करते हैं कि इससे क्या मुराद है। असल में फार्मास्यूटिकल्स से मुराद दवाई है, वो दवाई जिसको तैयार किया जा रहा है, और अद्वियात को तैयार करने के लिए जो भी रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, अद्वियात को बनाने के लिए जो भी केमिकल्स या फिर इसके अलावा जो मशीनरी वगैरह इस्तेमाल की जाती हैं, और अद्वियात को पैक करने के लिए जो भी पैकिंग मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, ये सब फार्मास्यूटिकल का हिस्सा है। तो इस टॉपिक में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अद्वियात की क्वालिटी को कैसे मेंटेन किया जाता है और अद्वियात की क्वालिटी को कैसे कंट्रोल किया जाता है। तो ये सारी डिटेल समझने के लिए पहले स्लाइड को रीड कर लेते हैं। द वर्ड क्वालिटी relates to characteristics of a product from both a qualitative and quantitative point of view. सबसे पहले लफ्ज़ क्वालिटी को समझने की कोशिश करते हैं कि इससे क्या मुराद है। असल में लफ्ज़ क्वालिटी से मुराद अद्वियात का मेयार है। अद्वियात की जो तमाम तर खुसूसियात होती हैं वो दो चीज़ों पर मुनहसर होती हैं, एक उसकी क्वालिटी और दूसरी उसकी क्वांटिटेटिव। तो सबसे पहले लफ्ज़ क्वालिटेटिव को समझने की कोशिश करते हैं कि इससे क्या मुराद है। असल में क्वालिटेटिव से मुराद दवाई की क्वालिटी यानी कि मेयार है कि दवाई स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाई भी जा रही है या फिर नहीं। तो अद्वियात कैसे स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाई जा सकती हैं? अद्वियात को बनाने के लिए ऑफिशियली तौर पर अद्वियात की बुक्स मौजूद हैं जिनको हम ब्रिटिश फार्माकोपिया और यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के नाम से जानते हैं। तो क्या अद्वियात इन किताबों के मुताबिक बनाई जा रही हैं या फिर नहीं? इसके बाद दूसरे नंबर पर है क्वांटिटेटिव। इससे मुराद दवाई की मिकदार है, यानी कि मिसाल के तौर पर अगर टैबलेट यानी कि गोली 500 मिलीग्राम की बनाई जा रही है तो क्या यह मिकदार पूरी भी है या नहीं। तो इस तरह से अब आपको ये बात वाज़ेह हो चुकी कि दोनों नुक्ते नज़र से, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव नज़र से, अद्वियात की खुसूसियात को ही हम असल में क्वालिटी का नाम देते हैं। इन क्वालिटी कंट्रोल प्रोसेस लेबोरेटरी टेक्निक्स एंड एक्टिविटीज आर यूज्ड टू फुलफिल द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द क्वालिटी। क्वालिटी कंट्रोल के अमल में लेबोरेटरी की टेक्निक और वो तमाम तर एक्टिविटीज़ मियार की ज़रूरत को पूरा करने के लिए ही इस्तेमाल की जाती हैं। क्वालिटी कंट्रोल इज़ एन एसेंशियल ऑपरेशन ऑफ द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। वो जगह जहाँ पर अद्वियात को बनाया जाता है, इसको हम फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ का नाम देते हैं। किसी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट होता है, इसका सबसे अहम काम ये होता है कि वो अद्वियात की तमाम तर क्वालिटी को मेंटेन करे। तो इसलिए किसी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्वालिटी कंट्रोल एक अहम और लाजमी जुज़ है और एक लाजमी डिपार्टमेंट है। ड्रग मस्ट बी मार्केटेड एज सेफ एंड थेरेप्यूटिकली एक्टिव फार्मूलेशन। अद्वियात को महफूज और इलाज के लिहाज से ही एक्टिव फार्मूलेशन के तौर पर फरोख्त करना, ये भी इसकी जिम्मेदारी होती है। In this competitive industrial age, quality has become an important part of any kind of the product. जितनी तेजी से तरक्की हो रही है
اتنی ہی تیزی سے کمپٹیشن بھی بڑھ رہا ہے۔ تو تیزی سے ترقی کرنے والے دور میں فارماسیوٹیکل میں کمپٹیشن بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس لیے ادویات کی کوالٹی کو بہتر کرنا اور بہتر بنانا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ اگر کوئی انڈسٹری اپنی کوالٹی کو مینٹین نہیں کرے گی تو اس کی پروڈکٹ بھی سیل نہیں ہوگی، الٹا اس کو نقصان ہوگا۔ تو اس لیے ترقی پذیر وقت میں ادویات کی کوالٹی کو مینٹین کرنا انتہائی ضروری ہے۔ کوالٹی کنٹرول ہیز ڈفرینٹ پرسپیکٹو ان ڈفرینٹ انڈسٹریز۔ کوالٹی کنٹرول مختلف فیکٹریوں میں مختلف نقطۂ نظر رکھتا ہے۔ In some industries, quality control would mean that the end product should come up to the certain standards of the quality. کچھ ادویات بنانے والی جو فیکٹریز ہیں ان میں کوالٹی کنٹرول کا مطلب یہ ہے کہ جب دوائی بالکل تیار ہو جائے، جس کو ہم اینڈ پروڈکٹ کہتے ہیں، یعنی کہ جب دوائی مکمل طور پر تیار ہو چکی ہے، تب یہ کچھ انڈسٹریز اس کی کوالٹی کو اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرتے ہیں، اس کی کوالٹی کو بار بار چیک کرتے ہیں کہ آیا دوائی اسٹینڈرڈ کے مطابق بنائی گئی ہے یا نہیں۔ جبکہ کچھ ایسی انڈسٹریز ہوتی ہیں جو کہ پہلے مرحلے سے لے کر آخری مرحلے تک بار بار ادویات کی کوالٹی کو چیک کرتی ہیں۔ تو یہ اس انڈسٹری کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی ادویات کی کوالٹی کو مینٹین کرتے ہیں۔ However, quality control in pharmaceuticals means to ensure the output of the batches of the pharmaceuticals product conforming to established specifications of the identity, purity, strength and other characteristics. سب سے پہلے لفظ بیچز آف فارماسیوٹیکلس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اصل میں بیچز سے مراد ہوتا ہے کہ مرحلہ وار ادویات کو بنانا، یعنی کہ پہلے پروسیس کے اندر 100 ادویات بنا لی گئی ہیں، اس کے بعد دوسرے مرحلے میں 100 ادویات بنا لی گئی ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے کلاسز کے بیچز ہوتے ہیں، یعنی کہ 2020 بیچ، 2021 بیچ، اس کے بعد 2022 بیچ اور اسی طرح آنے والے بیچز۔ تو اسی طرح ادویات کے بھی بیچز ہوتے ہیں۔ تاہم دوا سازی میں کوالٹی کنٹرول کا مطلب یہ ہے کہ دوائی کی شناخت، اس کی آئیڈینٹی، پیورٹی دوائی کا خالص ہونا، اسٹرینتھ دوائی کی مقدار اینڈ ادر کریکٹرسٹکس اور دیگر جو ادویات کی خصوصیات ہیں، ان کو یقینی بنانا، اور یہ تمام تر خصوصیات ادویات کے مختلف بیچز میں یکساں ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پہلے بیچ میں جو دوائیاں بنائی گئی ہیں وہ کوالٹی کے مطابق بنائی گئی ہیں، جبکہ دوسرے بیچ میں جو دوائیاں بنائی گئی ہیں وہ کوالٹی کے بالکل مطابق نہیں ہیں۔ تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ جتنے بھی بیچز تیار کیے جائیں، تمام بیچز کے اندر کوالٹی کو مینٹین کرنا، ایک جیسا رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ Thus, besides raw materials, the containers in which the medicines are filled and packed, the machinery and even the personnel have to go through certain quality control checks and measures. را مٹیریل جس کو اردو زبان میں خام مٹیریل کہا جاتا ہے، یعنی کہ وہ مٹیریل جو کہ ادویات کو بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہاں پر ہم را مٹیریل کی بات نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی پروسیس ہیں، یعنی کہ وہ کنٹینر جس میں دوائی بھری اور پیک کی جاتی ہے، وہ مشینری جو کہ دوائی کو بنانے کے لیے اور دوائی کو پیک کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور وہ سٹاف جو کہ انڈسٹری میں کام کر رہا ہے اور ادویات کے تمام تر پروسیس کے اندر اپنا کام سر انجام دے رہا ہے، ان کو بھی کوالٹی کنٹرول کے کچھ چیک اور اقدامات سے گزرنا پڑتا ہے، پھر ہی ادویات صحیح طرح سے کوالٹی کے مطابق بنائی جا سکتی ہیں۔ The main goal of quality control in pharmaceuticals is the assurance of safety in the use by the patients. دوا سازی میں کوالٹی کنٹرول کا جو بنیادی مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ مریضوں کے استعمال میں جو بھی ادویات ہیں ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے، مریضوں کو وہی ادویات مہیا کی جائیں جو کہ کوالٹی کے مطابق ہوں۔ It is essential that well qualified trained personnel be employed to supervise the formulation, processing, testing, packing and labeling of the drugs, maintenance of the machinery, equipment and sanitation. اس لیے یہ بات ضروری ہے
کہ ادویات کو بنانے کے لیے اچھے تربیت یافتہ یعنی کہ ایکسپیرینس لوگوں کو ہی ادویات کی انڈسٹریز میں کام کرنے کے لیے رکھا جائے۔ ایسے افراد جو کہ ایکسپیرینس ہیں، جو کہ تربیت یافتہ ہیں، ان کو ہی ادویات کی فارمولیشن یعنی کہ ادویات کی تیاری کے عمل کے دوران، ادویات کی پروسیس کے عمل کے دوران، ادویات کی ٹیسٹنگ میں، ادویات کی پیکنگ میں اور اس کے ساتھ ساتھ ادویات کی لیبلنگ میں انہی لوگوں کو رکھا جائے جو کہ ایکسپیرینس ہو۔ اور اس کے علاوہ ادویات کی لیے جو استعمال ہونے والی مشینری ہے اس کو مینٹین کرنا، مشینری کو وہ شخص مینٹین کر سکتا ہے جو کہ اس مشینری کا ایکسپیرینس رکھتا ہے، تو اس لیے ایسی مشینریز کو مینٹین کرنے کے لیے بھی ایکسپیرینس سٹاف ہی رکھا جائے۔ اور اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو ادویات کو بنانے کے لیے جو آلات استعمال کیے جاتے ہیں اور صفائی ستھرائی کی نگرانی کے لیے بھی تربیت یافتہ ملازم ہی رکھے جائیں، کیونکہ اگر ملازم تربیت یافتہ ہوں گے تو کام کم وقت میں جلدی ہو جائے گا اور کام بہتر بھی ہوگا، لیکن اگر سٹاف تربیت یافتہ نہیں ہوں گے تو ظاہری سی بات ہے کہ کام کرنے میں ٹائم بھی لگے گا اور کام اچھا بھی نہیں ہوگا۔ اس لیکچر کا دوسرا اہم ٹاپک ہے کوالٹی ایشورنس سسٹم اڈاپٹیڈ ان دا فارماسیوٹیکل انڈسٹری۔ ادویات بنانے والی فارماسیوٹیکل انڈسٹریز میں جو کوالٹی ایشورنس کا نظام اپنایا جاتا ہے، یہ نظام کیا ہے، کیسے کام کرتا ہے، یہ ساری ڈیٹیل اس ٹاپک میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ جاننے کے لیے پہلے سلائیڈ کو ریڈ کر لیتے ہیں۔ Quality assurance is any systematic process of checking to see whether a product or service being developed is meeting specified requirements۔ کسی بھی فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں سب سے اہم ڈپارٹمنٹ کوالٹی ایشورنس اور کوالٹی کنٹرول ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے۔ یہ دونوں ڈپارٹمنٹس ایک ساتھ مل کر بھی کام کر سکتے ہیں، لیکن ان دونوں کی اپنی اپنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ اگر ہم کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو یہ ایک مکمل نظام رکھنے والا ڈپارٹمنٹ ہے۔ اس کا اصل میں کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جو دوائی تیار کی جا رہی ہے یا پھر ادویات کو تیار کرنے کے لیے جو بھی سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں، کیا یہ تمام چیزیں کوالٹی کے مطابق ہیں یا پھر نہیں، تو ان کی کوالٹی کو مینٹین کرنا اصل میں کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کا کام ہوتا ہے۔ کوالٹی ایشورنس is achieved through the collaborative efforts of the following۔ کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ اکیلا کبھی بھی کام نہیں کرتا، یہ ہمیشہ دوسرے ڈپارٹمنٹس کے ساتھ مل کر ہی کام کر سکتا ہے، جس میں ہمارے پاس پہلے نمبر پر ہے ڈرگ مینوفیکچررز۔ کوالٹی ایشورنس سسٹم اڈاپٹیڈ ان دا فارماسیوٹیکل انڈسٹری، یعنی کہ وہ فیکٹری جو کہ ادویات کو بنا رہی ہے اور اس میں خاص طور پر جو مینوفیکچرنگ سیکشن ہے وہ سب سے پہلے کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہے نیشنل ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی۔ ملکی سطح پر ادویات کا جو ادارہ ہے، یعنی کہ ادویات کو کنٹرول کرنے والا جو بھی ادارہ ہے، وہ کس طرح سے کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن۔ وہ ادارہ جو کہ پوری دنیا کی ادویات کو کنٹرول کر رہا ہے، وہ ادارہ کس طرح سے کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ تو یہ تینوں کی ڈیٹیل آنے والی سلائیڈز میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ جاننے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے نمبر پر ہے ڈرگ مینوفیکچررز۔ کوالٹی ایشورنس سسٹم اڈاپٹیڈ ان دا فارماسیوٹیکل انڈسٹری۔ کسی بھی فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں جو کوالٹی ایشورنس کا نظام ہوتا ہے، یہ کیسے اپنایا جاتا ہے، خاص طور پر وہ جگہ، وہ سیکشن جہاں پر ادویات کو بنایا جاتا ہے۔ ڈرگ مینوفیکچررز آر پرائملی ریسپانسبل ٹو انشور کوالٹی، سیفٹی اینڈ ایفیکیسی آف دیئر پروڈکٹس۔ ادویات کو بنانے کا جو سیکشن ہے، اس کی سب سے اہم ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ ادویات کی کوالٹی یعنی کہ معیار کو پورا کرے۔ کیا ادویات صحیح سے بنائی جا رہی ہیں، کیا ادویات کی حفاظت کی جا رہی ہے، یا پھر اس کے علاوہ ادویات کی تمام تر ایفیکیسی کو مینٹین کرنا، یہ ان کی سب سے اہم ذمہ داری ہوتی ہے۔ They are legally
morally and ethically want to guarantee the standards of their product to safeguard public health. किसी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट होता है, इसका कानूनी तौर पर, इसका इखलाकी तौर पर और एथिकली इसकी ये जिम्मेदारी होती है कि वो आम आवाम को सिर्फ वो अद्वियात मुहैया करें जो कि ज़रूरत और स्टैंडर्ड के मुताबिक हों. क्वालिटी कंट्रोल ऑफ द फार्मास्यूटिकल्स डन एट 4 स्टेजेस. अद्वियात बनाने वाली फैक्ट्री में जो अहम सेक्शन यानी कि अद्वियात को बनाने वाला जो सेक्शन होता है, इसको हम आगे मज़ीद 4 स्टेजेस में कन्वर्ट कर देंगे और इन 4 स्टेजेस में हम ये चेक करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से इन चारों स्टेजेस में अद्वियात की क्वालिटी को मेंटेन किया जाता है और कैसे किया जा सकता है. जिसमें हमारे पास सबसे पहले मरहले में है ऑल द रॉ मटेरियल्स एक्टिव एज वेल एज नॉन एक्टिव. द कंटेनर्स एंड द पैकिंग मटेरियल्स आर टेस्टेड फॉर देयर क्वालिटी. सबसे पहले मरहले में बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की, यानी कि ऐसा मटेरियल जिसको हमने अद्वियात बनाने के लिए ख़रीदा है, जिसको खाम मटेरियल भी कहा जाता है. अब ये जो खाम मटेरियल है, चाहे वो एक्टिव है या फिर वो नॉन एक्टिव है, इन दोनों सूरतों में उसकी क्वालिटी को चेक करना और मेंटेन करना इंतहाई ज़रूरी होता है. और इसके अलावा अद्वियात को पैक करने के लिए जो भी पैकिंग मटेरियल इस्तेमाल किया जा रहा है, अद्वियात को महफूज करने के लिए जो भी कंटेनर्स और क्लोजर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, इन सब की क्वालिटी को टेस्ट करना और मेंटेन करना, ये भी क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी में आता है. एट सेकेंड स्टेज, सर्टेन चेक्स एंड टेस्ट आर इंस्टीट्यूटेड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग which aim at ensuring the perfect manufacturing process. दूसरी स्टेज ये है कि जब अद्वियात को बनाया जा रहा होता है तो अद्वियात के बनाने के अमल के दौरान बार बार चेक करना कि आया अद्वियात सही बन रही हैं या फिर नहीं, और अगर अद्वियात में कोई भी एरर आ रहा है तो उसकी क्वालिटी को मेंटेन करना और उसकी क्वालिटी स्टैंडर्ड के मुताबिक करना, ये सेकंड स्टेज में आता है और यही क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट की सबसे अहम जिम्मेदारी भी होती है. इसके बाद थर्ड स्टेज पर है व्हेन द प्रोडक्ट आर रेडी फॉर मार्केटिंग. जब हम अद्वियात को मुकम्मल तौर पर तैयार कर चुके होते हैं और जब हमारी दवाई मार्केट करने के लिए तैयार होती है, तो इस वक्त क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल की क्या जिम्मेदारी होती है, ये जानने की कोशिश करते हैं. इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द क्वालिटी कंट्रोल यूनिट to approve and authorize the marketing only those products which meet the standards of the quality. तो क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल की तीसरी स्टेज पर यह जिम्मेदारी होती है कि वो सिर्फ उन्हीं अद्वियात को मार्केट में बेचे, उन्हीं अद्वियात को सेल करें जो कि क्वालिटी के स्टैंडर्ड को मीट करती हैं, जो कि क्वालिटी के मुताबिक हो. और अगर कोई दवाई क्वालिटी के स्टैंडर्ड को मीट ना करती हो, उसको वापस इंडस्ट्री में ही रहने दिया जाए या फिर उसको डिस्कार्ड कर दिया जाए, क्योंकि वही अद्वियात को मार्केट में भेजा जा सकता है जो कि क्वालिटी के मुताबिक होगी. एट फाइनल स्टेज, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द फर्म पिक अप द सैंपल्स फ्रॉम द मार्केट एट फ्रीक्वेंट इंटरवल्स to ensure that they keep up their quality during the shelf life assigned to these products. जब अद्वियात को मुकम्मल तौर पर मार्केट कर दिया गया हो तो इस अमल के दौरान मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो मरहला वार कुछ नमूने वहाँ से उठा ले और उसके बाद उनको बार बार टेस्ट के लिए भेजे, ताकि ये देखा जाए कि आया अद्वियात उस हस्पताल या फिर फार्मेसी या मेडिकल स्टोर पर बड़ी ख़राब तो नहीं होगी, और अगर अद्वियात यानी कि उनकी जो शेल्फ लाइफ है उसके मुताबिक अद्वियात की क्वालिटी ख़राब हो चुकी है, तो उन अद्वियात को वापस इंडस्ट्री में भेज दिया जाए या फिर उनको डिस्कार्ड कर दिया जाए, क्योंकि ये भी क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट की सबसे अहम जिम्मेदारी होती है कि जब तक दवाई मरीज तक ना पहुंच जाए तब तक अद्वियात की क्वालिटी को मेंटेन रखा जाए. दूसरे नंबर पर है नेशनल ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी. ये ऐसे अदारे को कहा जाता है जो कि किसी मुल्क की सतह पर तमाम तर अद्वियात के निज़ाम को कंट्रोल करता है. अगर आपका तल्लुक पाकिस्तान से है
تو پاکستان میں جو ادارہ ادویات کو کنٹرول کرتا ہے اس ادارے کو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کہا جاتا ہے اور اس کو ڈریپ بھی کہتے ہیں، DRAP، یعنی کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان۔ یہ پاکستان میں ایسا ادارہ ہے جو کہ ادویات کے تمام تر نظام کو کنٹرول کرتا ہے۔ The National Drug Regulatory Authority are responsible to ensure and supervise the manufacturers and importers to fulfill their responsibilities in making standards of the medicine۔ کسی بھی قومی سطح پر جو ادویات کا ادارہ ہوتا ہے جو کہ ادویات کے نظام کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے، اس کی اصل میں یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ تمام تر انڈسٹریز جہاں پر ادویات کو بنایا جا رہا ہو ان کو سپروائز کرے، ان کو مرحلہ وار چیک کرے کہ آیا وہ انڈسٹریز ادویات صحیح بنا رہی ہیں یا پھر نہیں، یا پھر جہاں پر ادویات کو سیل کیا جا رہا ہو، یعنی کہ انڈسٹری سے جب ادویات کو فارمیسی، کسی ہسپتال یا پھر مریضوں کو جب دیا جا رہا ہو تو ان تمام پروسیس کے اندر بھی کوالٹی کو چیک کرنا اور سٹینڈرڈ کے مطابق بنانا یہ بھی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، یعنی کہ ایسا ادارہ جو کہ تمام ممالک میں جو کہ دنیا کی سطح پر کام کرتا ہے اور یہ ادارہ کیسے ادویات کے نظام کو مینٹین اور کنٹرول کرنے میں اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہا ہے۔ World Health Organization is major share in quality assurance of the pharmaceutical supply systems with the main objectives of providing the highest possible level of the health for the entire population of the world۔ WHO is providing guidelines on various approaches to the quality assurance۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ایک ایسے ادارے کو کہا جاتا ہے جو کہ خاص طور پر پوری دنیا میں صحت سے متعلقہ جڑا ہوا ہے۔ اس ادارے کی سب سے اہم ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ تمام تر ادویات کے نظام میں کوالٹی ایشورنس کے نظام کو مینٹین کرے۔ وہ صرف وہی ادویات مارکیٹ میں بیچے جو کہ صحت سے متعلقہ ہوں اور دنیا میں رہنے والے تمام تر لوگوں کو اچھی اور معیار کے مطابق ادویات مہیا کرے۔ اور جو WHO یعنی کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے اس کی کچھ گائیڈ لائنز موجود ہیں جو کہ آپ کو انٹرنیٹ میں بھی مل جائیں گی اور ان کی بکس بھی موجود ہیں جہاں پر ان کی گائیڈ لائنز بالکل واضح طور پر لکھی ہوئی ہیں۔ اگر ادویات ان کی گائیڈ لائنز کے مطابق ہوں گی تو ہی وہ ادویات مریضوں کو دی جا سکتی ہیں، اور اگر ادویات ان کی گائیڈ لائنز کے مطابق نہیں ہوں گی تو ظاہری سی بات ہے وہ ادویات کوالٹی کے مطابق نہیں ہوں گی، تو اس طرح سے ان کو کبھی بھی مارکیٹ میں نہیں بھیجا جا سکتا۔ WHO اپنی تمام تر گائیڈ لائنز کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ کو دیتا ہے تاکہ ادویات کوالٹی کے مطابق ہی بنائی جائیں۔